अस्सलामु अलैकुम, हम सब न्यूज में खुश आमदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से ईरानी वजीर खारिजा की मुलाकात। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से ईरानी वजीर खारिजा जवाद जरीफ ने GHQ रावलपिंडी में मुलाकात की। मुलाकात में इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल, बाहमी दिलचस्पी के उमूर और पाक ईरान ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। ईरानी वजीर खारिजा ने पाक फौज की जानिब से ईरान बॉर्डर पर सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजामात को सराहा। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना था कि इलाकाई अमन मगरबी एशिया के साथ वसी बुनियादों पर ताउन पर मुनहसिर है। सुप्रीम कोर्ट ने विफाकी वजीर निजकारी दानियाल अजीज पर तौहीन अदालत की फर्द जुर्म आयद कर दी। जस्टिस अजमत सईद की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने दानियाल अजीज के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत की। अदालत ने दानियाल अजीज को फर्द जुर्म की चार्जशीट पढ़कर सुनाई तो उन्होंने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया। जस्टिस मुशीर आलम ने फर्द जुर्म पढ़कर सुनाई और कहा कि आपने 2017 में इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें आपने इल्जाम आयद किया कि सुप्रीम कोर्ट के निगरान जज ने रेफरेंस तैयार करवाया। फर्द जुर्म में कहा गया कि आपने जस्टिस एजाजुल एहसन के लिए कहा कि उनके खिलाफ आपने मवाद इकट्ठा कर लिया है और एक इंटरव्यू के दौरान आपने कहा कि जहांगीर तरीन की नाअहलियत का फैसला इमरान खान को बचाने के लिए है। जस्टिस मुशीर आलम ने दानियाल अजीज को कहा कि आप अदालत के खिलाफ नफरत फैलाने के मुर्तकिब हुए, इसलिए आपके खिलाफ तौहीन अदालत के सेक्शन 3 के तहत कार्रवाई की जाती है। अदालत ने केस की समाअत 26 मार्च तक के लिए मुलतवी करते हुए इस्तगासा को शहादतें पेश करने का हुक्म दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वज़राए आज़म समेत दीगर सियासी रहनुमाओं के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्तें। तफसीलात जानते हैं HumSub TV की इस रिपोर्ट में। मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्तों की समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। समाअत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ महमूद अख्तर नकवी की जानिब से दायर करदा तौहीन अदालत की दरख्वास्त ये कहकर निपटा दी कि जो बयानात आप बता रहे हैं वो पनामा JIT से मुतल्लिक हैं। अदालतों से मुतल्लिक जो रिमार्क्स अब दिए जा रहे हैं वो हमें मिल रहे हैं और मुनासिब वक्त पर उन रिमार्क्स से मुतल्लिक केस सुनेंगे। अदालती उस्मा ने वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ, वफाकी वजीर बराए निजकारी दानियाल अजीज और वजीर मुमलकत बराए दाखिला तलाल चौधरी से मुतल्लिक महमूद अख्तर नकवी की दरख्वास्तें भी निपटा दी। सुप्रीम कोर्ट में साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के 2 ओहदों के खिलाफ दरख्वास्त भी गैर मौसर करार देकर निपटा दी गई। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के 2 ओहदे रखने के खिलाफ नजर सानी दरखास्तें जमात इस्लामी, इमरान खान और पाकिस्तान लॉयर्स फोरम की जानिब से 2007 में दायर की गई थीं। अलावा सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो, यूसुफ रज़ा गिलानी, साबिक चेयरमैन सेनेट नैयर बुखारी और फिरदौस आशिक अवान के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्तें भी गैर मौसर करार देकर निपटा दी। साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त 1997 में सैयद इकबाल हैदर की जानिब से दायर की गई थी, जबकि साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और फिरदौस आशिक अवान के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्तें शाहिद और अगज़ई की जानिब से दायर की गई थीं। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने आम इंतखाबात से पहले हुकूमत की जानिब से अरकान पार्लियामेंट को तरक्याती फंड्स के इजरा का नोटिस ले लिया। तफसीलात जानते हैं HumSub TV की इस रिपोर्ट में। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने सरकारी इश्तिहारात की केस की समाअत की। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने रिमार्क्स दिए कि ये बात सामने आ रही है कि हुकूमत इलेक्शन से पहले अराकीन को तरक्याती फंड्स जारी कर रही है। हुकूमत करोड़ रुपए के तरक्याती फंड्स इंतखाबात से कबल किस कानून के तहत देती है? हो सकता है इंतखाबात से कबल तरक्याती फंड्स के इजरा पर पाबंदी लगा दें। सरकारी फंड्स को अराकीन असम्बली की सवाबदीद पर छोड़ा जा सकता है। चीफ जस्टिस ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल से कहा कि हुकूमत से फंड्स के अजरा की कानूनी हैसियत पूछ कर अदालत को आगाह करें। क्या अराकीन को तरक्याती फंड्स देने का अमल प्री पोल धांधली में नहीं आता? ये गाइडलाइन होनी चाहिए कि सरकारी इश्तिहार किसके लिए होना चाहिए। ये काम अपनी जिम्मेदारी समझकर कर रहे हैं। हुकूमतें अपनी तशहीर के लिए सरकारी खजाना इस्तेमाल ना करें, बल्कि सियासी तशहीर के लिए अपना पार्टी फंड्स इस्तेमाल करें। सरकारी पैसे से इश्तिहार से प्री पोल धांधली होती है। चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया कि पीपल्स पार्टी ने सरकारी इश्तिहारात के जरिए जो अपनी सियासी तशहीर की वो रकम कौमी खजाने में वापस जमा कराए। APNS के वकील ने कहा कि अदालत ने गाइडलाइंस पेश कर रहे हैं। सरकारी इश्तिहार वोट मांगने के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकता, इससे सियासी तशहीर नहीं मिलनी चाहिए और सियासी शख्सियात की तस्वीर नहीं होनी चाहिए। सरकारी मंसूबों से आगाही अवाम का हक है। चीफ जस्टिस ने कहा, हम चाहते हैं कि सियासी लीडर उनकी तस्वीर इश्तिहारात में लगवाना बंद करा दें। जो तस्वीर लगी हैं पार्टी नमो से पैसे वापस करा दें। यह मामला 1-2 दिन में हल हो जाएगा, इस पर काम कर रहे हैं। सेठी इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा ने अदालत में पेश होकर बताया कि गुज़िश्ता 3 माह में सूबाई हुकूमत ने 24 करोड़ रुपए इश्तिहारात पर खर्च किए। ताहम उन 3 माह में इश्तिहारात में परवेज खटक और इमरान खान की तस्वीर तलाश नहीं कर सका। एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब ने पंजाब हुकूमत की तरफ से सरकारी इश्तिहारात से मुतल्लिक गुज़िश्ता 3 माह की रिपोर्ट जमा कराते हुए बताया कि इश्तिहारात में सियासी नुमाओं की तस्वीर शामिल हैं।
सुप्रीम कोर्ट में एग्जैक्ट जाली डिग्री केस की समाअत हुई। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में एग्जैक्ट जाली डिग्री केस की समाअत हुई तो पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर एसोसिएशन की जानिब से केस में फरीक बनने की दरख्वास्त की गई। जवान समाअत चीफ जस्टिस ने पीबीए के वकील से इस्तफसार किया कि आपका क्या मफाद है। इस पर वकील ने कहा कि जराइम का पैसा इस्तेमाल किया जा रहा है, पूरी मीडिया इंडस्ट्री स्टेक पर है। इस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पूरी मीडिया इंडस्ट्री कल भी स्टेक पर थी। कल शाहिद मसूद ने कहा कि मीडिया इंडस्ट्री स्टेक पर है। जब भी हम किसी से कुछ पूछें तो पूरी मीडिया इंडस्ट्री स्टेक पर लग जाती है। पता नहीं ये कौन सा स्टेक है, कहीं ये चिकन स्टेक तो नहीं। अदालत ने पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर एसोसिएशन की फरीक बनने की दरख्वास्त खारिज कर दी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सरकारी वकील से इस्तफसार किया कि क्या FIA ने जाली डिग्री से मुतल्लिक कोई तहरीरी जवाब दाखिल कराया है। इस पर सरकारी वकील ने बताया कि FIA ने जवाब दाखिल करा दिया है। चीफ जस्टिस ने एग्जैक्ट के वकील से मुकालमा किया कि बोल के मुतासिरीन को तनख्वाहें दी जाएं। इस पर वकील ने कहा हम मुतासिरीन को तनख्वाहें कहाँ से दें। जस्टिस साकिब ने सारे रिमार्क्स दिए कि जहां से बोल चला रहे हैं। इस मौके पर एग्जैक्ट के वकील ने बताया कि कराची में एग्जैक्ट के खिलाफ ज़ेरे समाअत मुकदमे में 18 गवाहान के बयानात रिकॉर्ड हो चुके हैं। रावलपिंडी में मुकदमा ज़ेरे समाअत है। समाअत के मौके पर बोल मुतासिरीन के नुमाइंदे ने अदालत को बताया कि टोटल मुतासिरीन की तादाद 300 से ज़ायद है। इस पर चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि हमें टोटल रकम का पता नहीं चलेगा तो हम कैसे रिलीफ देंगे। अगर बोल ने आपके दमाद को ठेस पहुंचाई तो अब फॉर्म कौन सा होगा। बोल मुतासिरीन ने कहा कि हम आपके पास आए हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने मुकालमा किया कि मैं क्या कर सकता हूं। हमें बताया गया है कि बोल मुलाजमीन की तनख्वाहों का मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुआ। जब मुकदमे की समाअत हो तो तैयारी करके आए। चीफ जस्टिस साकिब निसार का कहना था कि हमें पाकिस्तान की इज्जत अजीज है, बाकी सब चीजें सानवी हैं। पता चलना चाहिए कि अरबों रुपए के अकाउंट्स कहां से आए। FBR को बुलाकर ऑडिट करा लेते हैं, सच और झूठ सामने आ जाएगा। इस मौके पर जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि पाकिस्तान के नाम की गुडविल मुतासिर नहीं होने देंगे। उन्होंने FIA हुकाम से सवाल किया कि मशकूक अवामिल को रोकने के लिए क्या इकदाम किए गए। चीफ जस्टिस ने कहा कि नोटिस लेने का मतलब ये था कि इल्जामात के बायस पाकिस्तान की बदनामी हो रही है। ये भी देखना है कि क्या ये इश्तिहारात ले रहे हैं, कहाँ से ये सिलसिला चल रहा है। सेनेटर्स की खरीदो फरोख्त के बयानात पर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस लेते हुए 8 सियासी रहनुमाओं को कल तलब कर लिया। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सेनेट इंतखाबात के मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से सेनेटर्स की खरीदो फरोख्त के बयानात पर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस लेते हुए 8 सियासी रहनुमाओं को नोटिस जारी किए थे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जिन रहनुमाओं को नोटिस भेजे गए थे उनमें चेयरमैन PTI इमरान खान, MQM पाकिस्तान के नुमा फारूक सत्तार और ख्वाजा इज़ाउल हसन, मुस्लिम लीग नून के नुमा मरियम औरंगजेब और अमीर मकाम उज़्मा बुखारी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शहाबुद्दीन, पाक सरजमीन पार्टी के नुमा रजा हारून शामिल हैं। इलेक्शन कमीशन ने नोटिस में तमाम रहनुमाओं को 14 मार्च सुबह 10 बजे बमा सबूत हाजिर होने का हुक्म दिया है। इलेक्शन कमीशन पहली मरतबा कल सेनेट इंतखाबात में हॉर्स ट्रेडिंग के मामलात पर समाअत करेगा। वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के बिला मुकाबला सदर मुंतखब हो गए। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के भाई और वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के बिला मुकाबला सदर मुंतखब हो गए हैं। मुस्लिम लीग नून की सदारत के लिए शहबाज शरीफ के मुकाबले में किसी ने कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए, जबकि शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी पर चारों सूबों की तायद व तजवीज़ कुनिंदगान ने दस्तखत किए, जिनमें फारूक हैदर, ताहिरा औरंगजेब, सयाल खान नासिर और खेलदास कोहिस्तानी शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता माह नवाज शरीफ को पार्टी की सदारत से भी नाअहल करार दिया था, जिसके बाद नवाज शरीफ को पार्टी का ताहयात कायद जबकि शहबाज शरीफ को मुस्लिम लीग नून का आर्जी सदर मुकर्रर किया गया था। लाहौर हाई कोर्ट ने अदलिया मुखालिफ तकारीर पर साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ और मरियम नवाज को नोटिस जारी कर दिया। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। लाहौर हाई कोर्ट में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और साहबजादी मरियम नवाज के खिलाफ दरख्वास्त दायर की गई थी, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज अवाम को अदलिया के खिलाफ उकसाने से बाज नहीं आ रहे। मरियम नवाज जलसों और सोशल मीडिया पर अदलिया को तज़हीक का निशाना बना रही हैं, जबकि नवाज शरीफ ने अदलिया के खिलाफ बगावत का ऐलान करके अवाम को उकसाया है। अदलिया मुखालिफ तकरीर नशर करने से रोकने पर पैमरा भी कुछ नहीं कर रहा, जबकि लीगी शख्सियात की अदलिया मुखालिफ तकरीर का रिकॉर्ड भी जमा करा दिया है। अदालत ने दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़ सुनने के बाद नवाज शरीफ, मरियम नवाज और पैमरा से 15 मार्च तक जवाब तलब कर लिया, जबकि सेक्रेटरी पैमरा को भी मरकजी केस में फरीक बनाने की इजाजत दे दी है। वजीर आला बलोचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बजिंजो कहते हैं अब बलोचिस्तान का वजीर आजम लाने के लिए फाइट करेंगे। वजीर आला का कहना था कि सेनेट की चेयरमैनशिप बलोचिस्तान को मिलना बहुत बड़ी कामयाबी है, लेकिन अफसोस से कहना पड़ रहा है कि इस सूबे के कौम परस्तों ने हमारी हिमायत करने के बजाय मनफी बातें की, जिससे मुल्क भर में बलोचिस्तान की बदनामी हुई। इस सूबे के बड़े मोतबर सियासतदान इस्लामाबाद के खिलाफ बातें करते थे।
اب وہ خود وہاں بیٹھ کر صوبے کی کون سی خدمت کر رہے ہیں؟ ان کا کہنا تھا کہ ہم پاک چین اقتصادی راہداری منصوبے کے حق میں ہیں۔ سی پیک کے حوالے سے گزشتہ 3-4 سالوں میں کوئی فنڈنگ نہیں ہوئی، بلوچستان کی حقوق کی جنگ لڑتے رہیں گے۔ عبدالقدوس بزنجو نے کہا کہ جمہوریت کے چیمپئن اور باتوں کے اسٹیج ماسٹر کھل کر سامنے آ گئے ہیں، صوبے کے عوام اب جاگ چکے ہیں، اگلے الیکشن میں بلوچستان کے حقوق کی بات کرنے والوں کو سامنے لائیں گے۔ سپریم کورٹ نے عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی۔ سپریم کورٹ میں توہین عدالت سے متعلق متفرق درخواستوں کی سماعت ہوئی۔ اس موقع پر چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے خلاف سابق چیف جسٹس افتخار چودھری سے متعلق بیان پر 2007 میں دائر درخواست پر سماعت کے دوران وکیل حشمت حبیب کا کہنا تھا کہ ہم اس کیس کو چلانا چاہتے ہیں۔ چیف جسٹس نے درخواست کو دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم دیتے ہوئے کیس کی سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی۔ وزیر داخلہ احسن اقبال نے نیکٹا ہیڈ کوارٹر کی نئی عمارت کے افتتاح کے ساتھ نیکٹا موبائل ایپ چاکس کا بھی افتتاح کر دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ وزیر داخلہ احسن اقبال نے نیکٹا ہیڈ کوارٹرز کی نئی عمارت کے مختلف حصوں کا دورہ کیا اور اندرونی سلامتی سے متعلق اجلاس کی صدارت کی، جس میں صوبائی آئی جیز، ڈی جی نیشنل، پولیس بیورو، کمانڈنٹ ایف سی اور دیگر اعلیٰ عہدیداروں نے شرکت کی۔ اس موقع پر وزیر داخلہ نے نیکٹا کی موبائل فون اپلیکیشن چوکس کا بھی افتتاح کیا، جس سے عوام کی شکایات اور اہم معلومات کا نیکٹا سے تبادلہ ہو سکے گا اور انتہا پسندی اور دہشت گردی پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ افسران شکایات پر بروقت کارروائی کریں تاکہ اپلیکیشن کی افادیت برقرار رہے۔ ان کا کہنا تھا کہ چوکس اپلیکیشن سے پاکستان کو محفوظ بنانے میں مدد ملے گی۔ ساتھ ہی وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا تھا کہ امن و استحکام کا اقتصادی ترقی کے ساتھ گہرا تعلق ہے۔ ملک میں امن و استحکام ہوگا تب بھی اقتصادی و معاشی ترقی ممکن ہے۔ اس موقع پر انہوں نے علاقائی اور ملکی استحکام کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ نیب نے پنجاب حکومت کے ایک اور افسر کی تفصیلات مانگتے ہوئے چیف سیکرٹری پنجاب کو خط لکھ دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ نیب نے پنجاب حکومت سے ایک اور افسر کی تفصیلات مانگتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے منظور نظر افسر سیکرٹری انفارمیشن راجہ جہانگیر کے حوالے سے خط چیف سیکرٹری پنجاب کو بھیج دیا ہے۔ راجہ جہانگیر گیٹ 18 کے افسر ہیں، جبکہ گیٹ 20 کی سیٹ پر تعینات ہیں۔ راجہ جہانگیر کے پاس ایڈیشنل سیکرٹری ایڈمن کا بھی اضافی قلمدان ہے۔ محکمہ S&GAD کی PS کی سیٹ پر خلاف ضابطہ محکمہ انفارمیشن کا افسر تعینات ہے۔ نیب نے راجہ جہانگیر کے ساتھ ساتھ محکمہ انفارمیشن میں پچھلے 14 سال سے تعینات PS2 سیکرٹری کی بھی تفصیلات مانگ لی ہیں۔ اس سے قبل سابق ڈی جی LDA احد چیمہ کو آشیانہ ہاؤسنگ سکیم سکینڈل میں گرفتار کیا گیا تھا، جس کے بعد پنجاب بیوروکریسی نے ہڑتال کر دی تھی اور DMG افسران نے اپنے دفاتر کو تالے لگا کر سیکریٹریٹ آفس بند کر دیے تھے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق احتجاجاً ایوان سے واک آؤٹ کر گئے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کے دوران وزارت داخلہ کے سیکرٹری سمیت دیگر عہدیداران کی عدم حاضری پر اسپیکر ایاز صادق نے شدید برہمی کا اظہار کیا اور اجلاس کی کارروائی ڈپٹی اسپیکر کے حوالے کر کے احتجاجاً ایوان سے واک آؤٹ کر گئے۔ اسپیکر ایاز صادق کا کہنا تھا کہ وزارت داخلہ کے سیکرٹری کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ وہ 12:30 بجے سے پہلے نہیں آ سکتے۔ ایک وفاقی وزیر، ایک وزیر مملکت اور ایک پارلیمانی سیکرٹری ہونے کے باوجود ایوان کی کارروائی کو مذاق بنایا ہوا ہے۔ جب تک وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی تحریری طور پر ضمانت نہیں دیں گے، میں روزانہ واک آؤٹ کروں گا۔ وفاقی سیکرٹری داخلہ کے ایوان میں نہ آنے پر تحریک انصاف کے اراکین نے بھی قومی اسمبلی سے واک آؤٹ کیا۔ ڈپٹی اسپیکر نے PTI اراکین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے آپ کے موقف کی ترجمانی کی ہے اور جب اسپیکر واک آؤٹ کر گئے تو کسی معزز ممبر کو احتجاجاً نہیں جانا چاہیے۔ تاہم PTI اراکین بھی ایوان سے واک آؤٹ کر گئے۔ پولیس نے جناح ہسپتال کے گائنی وارڈ سے جعلی خاتون ڈاکٹر کو گرفتار کر کے اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ ایس پی صدر توقیر نعیم نے بتایا کہ جناح ہسپتال کراچی میں زچہ وارڈ کے عملے کی نشاندہی پر پولیس نے جعل ساز لیڈی ڈاکٹر کو گرفتار کیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمہ کا نام عائشہ ہے، جو میٹرک پاس ہے اور کرنگی کی رہائشی بتائی جاتی ہے۔ ایس پی صدر توقیر نعیم نے کہا ہے کہ جب پولیس نے چھاپا مارا تو عائشہ سفید کوٹ پہنے گائنی وارڈ میں موجود تھی۔ تلاشی کے دوران ملزمہ کے بیگ سے اسٹیتھوسکوپ، بلڈ پریشر چیک کرنے کا آلہ اور ادویات بھی برآمد ہوئی۔ ملزمہ عائشہ 1 سال سے گائنی وارڈ میں جعل سازی سے کام کر رہی تھی۔ پولیس کے مطابق ملزمہ پر غیر قانونی آپریشنز میں ملوث ہونے کا بھی شبہ ہے، جبکہ اس بات کا بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اسپتال سے نوزائیدہ بچے اغوا کرنے والے گروہ سے بھی ملزمہ کا تعلق ہو سکتا ہے۔ ایس پی توقیر نعیم نے بتایا کہ دوران تفتیش اس بات کا انکشاف ہوا ہے کہ MBBS کی ڈگری تو درکنار خاتون کے پاس لیڈی ہیلتھ ورکر کا بھی کوئی سرٹیفکیٹ موجود نہیں۔ جعلی خاتون ڈاکٹر کے خلاف ویمن تھانے میں مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ہیروئن برآمدگی، PIA کے فضائی میزبان تنویر اور عامر کو 2 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔
تفصیلات کے مطابق پی آئی اے کے طیارے سے ہیروئن برآمدگی کے واقعے میں ملوث افراد کو سزا ہو گئی۔ پیرس میں عدالت نے فضائی میزبان تنویر گلزار اور عامر معین کو 2 سال قید کی سزا سنائی۔ قید کے بعد دونوں ملزمان کو فرانس سے ملک بدر کر دیا جائے گا۔ عدالت نے دونوں ملزمان پر 5 سال تک فرانس میں داخلے پر بھی پابندی لگائی ہے۔ 10 مارچ کو پیرس میں پی آئی اے کی پرواز سے کروڑوں کی مالیت کی ہیروئن ملی تھی، جس پر فضائی میزبان تنویر گلزار اور عامر معین کو گرفتار کیا گیا تھا۔ ملک کی بدنامی کا باعث بننے پر انہیں نوکری سے بھی معطل کیا گیا ہے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن پنجاب میں صوبے بھر کے تعلیمی اداروں میں گرمیوں کی چھٹیوں کا شیڈیول جاری کر دیا۔ پنجاب کے محکمہ اسکول ایجوکیشن نے گرمیوں کی چھٹیوں کا شیڈیول تبدیل کر دیا، جس کے بعد سرکاری اور نجی اسکولوں میں چھٹیاں 1 جون کے بجائے 8 جون سے ہوں گی، جبکہ تعطیلات 14 اگست کے بجائے 10 اگست تک ہوں گی۔ سیکرٹری اسکول ایجوکیشن اللہ بخش کے مطابق اگر مئی میں موسم زیادہ گرم ہوا تو شیڈیول میں رد و بدل کیا جا سکتا ہے، اور رمضان المبارک میں اسکولوں کے اوقات کار صبح 7 بجے سے 11 بجے تک ہوں گے۔ شامی حکومت اور باغیوں میں غوطہ کے زخمیوں کی منتقلی کا معاہدہ طے پا گیا۔ شامی فوج اور باغیوں کے درمیان طے پائے گئے معاہدے کے تحت زخمیوں کو مرحلہ وار منتقل کیا جائے گا، تاہم مریضوں کی بحفاظت منتقلی کا آغاز کب اور کس طرح انجام پائے گا، اس حوالے سے تفصیلات سامنے نہیں آ سکیں۔ غوطہ میں گزشتہ ماہ سے جاری شامی حکومت کی بمباری میں 1000 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں، جبکہ بچوں، خواتین اور بزرگوں سمیت 4000 افراد شدید زخمی ہیں جنہیں فوری طبی امداد کی ضرورت ہے۔ بصورت دیگر ان کی جانوں کو خدشہ لاحق ہے۔ اقوام متحدہ نے زخمیوں کی منتقلی سے متعلق معاہدے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ مشرقی غوطہ میں 1000 افراد کی حالت نہایت نازک ہے، جن میں اکثریت بچوں کی ہے۔ انہیں فوری طبی امداد نہیں فراہم کی گئی تو ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے، لہٰذا اس معاہدے پر جلد از جلد عمل درآمد کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ برطانوی وزیر اعظم تھریسا مے کہتے ہیں میری بیٹی کو دیا جانے والا کیمیائی مواد روس میں تیار کیا گیا۔ برطانوی وزیر اعظم تھریسا مے کا کہنا ہے کہ برطانیہ میں سابق روسی جاسوس اور ان کی بیٹی کو دیا گیا اعصاب کو متاثر کرنے والا کیمیائی مواد روس میں بنایا گیا ہے۔ لندن میں پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے برطانوی وزیر اعظم تھریسا مے کا کہنا تھا کہ عین ممکن ہے کہ روس میں تیار کردہ کیمیائی مواد سابق روسی جاسوس اور ان کی بیٹی کو دیا گیا ہو۔ تھریسا مے نے کہا کہ تحقیقات کے مطابق برطانوی شہری اور ان کی بیٹی کو زہر دینے کا ذمہ دار روس ہے۔ برطانوی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ امریکہ نے بھی برطانیہ میں سابق روسی جاسوس پر ہونے والے قاتلانہ حملے میں روس کے ملوث ہونے کی تائید کی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ ریکس ٹیلرسن نے سابق روسی جاسوس پر حملہ انتہائی شرمناک قرار دیا، جبکہ نیٹو کے سیکرٹری جنرل نے کہا ہے کہ زہر کا استعمال ہولناک ہے اور یہ قابل قبول نہیں۔ برطانوی رکن پارلیمنٹ محمد یاسین کے دفتر میں مشتبہ پیکٹ موصول۔ پولیس ترجمان نے بتایا کہ موصول ہونے والے مشکوک پیکٹ کی اطلاع پر پولیس کو بلایا گیا اور علاقے کو بند کر کے تلاشی لی گئی، جبکہ احتیاط کے پیش نظر ایک مرد اور ایک خاتون کو سینٹرل لندن کے ہسپتال لے جایا گیا۔ ترجمان پارلیمنٹ کے مطابق پیکٹ کی جانچ کے بعد اسے غیر مضر قرار دے دیا گیا۔ برطانوی پارلیمنٹ کے رکن محمد یاسین کے عملے کے ایک رکن نے بتایا کہ پیکٹ ان کے دفتر میں موصول ہوا، تاہم اس وقت وہ موجود نہیں تھے۔ امریکی صدر نے سیکرٹری آف اسٹیٹ ریکس ٹیلرسن کو عہدے سے فارغ کر دیا۔ امریکی صدر نے ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ جینا ہاسپیل نئی سی آئی ڈائریکٹر ہوں گی۔ جینا اس عہدے پر منتخب ہونے والی پہلی خاتون ہیں۔ ٹرمپ کی کابینہ میں یہ اب تک کی سب سے بڑی تبدیلی ہے، جس کی توقع گزشتہ سال اکتوبر سے کی جا رہی تھی۔ 65 سالہ ٹیلرسن اور ٹرمپ کے درمیان اختلافات کی خبریں بھی منظر عام پر آئی تھیں، جس کے بعد ان کو ان کے عہدے سے ہٹائے جانے کے حوالے سے قیاس آرائیاں کی جا رہی تھیں۔ گزشتہ ہفتے ڈونلڈ ٹرمپ کے اعلان، جس میں انہوں نے شمالی کوریا کے رہنما سے ملاقات کے حوالے سے بات کی تھی، اس فیصلے میں ٹیلرسن کو شامل نہیں کیا گیا تھا۔ فلسطینی وزیر اعظم رمی حمداللہ کے قافلے پر دھماکہ خیز مواد سے حملہ کیا گیا، جس میں کئی افراد زخمی ہو گئے، تاہم وزیر اعظم محفوظ رہے۔ فلسطینی وزیر اعظم رمی حمداللہ غزہ کے دورے کے لیے روانہ ہوئے تھے کہ اس دوران وزیر اعظم کا قافلہ غزہ میں داخل ہوا تو ایک چیک پوائنٹ کے قریب دھماکہ ہوا۔ دھماکہ خیز مواد وزیر اعظم رمی حمداللہ کا قافلہ گزرنے کے بعد پھٹا، جس میں کئی افراد معمولی زخمی ہوئے ہیں، جبکہ فلسطینی وزیر اعظم دھماکے میں محفوظ رہے۔ امریکہ کی شامی حکومت کے خلاف فوجی کارروائی کی دھمکی۔ نکی ہیلی نے شام میں جنگ بندی سے متعلق نئی قرارداد پیش کرتے ہوئے کہا کہ شامی حکومت اپنے عام شہریوں پر بمباری کر رہی ہے، جسے رکوانے کے لیے اور شہریوں کو تحفظ دینے کے لیے امریکہ شام کے خلاف ملٹری کارروائی کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے، کیونکہ اقوام متحدہ اپنا کردار ادا کرنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ نکی ہیلی نے 16 روز قبل پیش کی گئی جنگ بندی کی قرارداد کے بعد اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سیز فائر کی قرارداد پر عمل درآمد نہیں
کیا گیا۔ آج شام کی صورتحال بالکل اسی طرح ہے جیسے 1 سال قبل تھی جب شامی حکومت نے شہریوں پر کیمیکل ہتھیاروں کا استعمال کیا تھا، جس کے جواب میں امریکہ کو شامی فوج کی تنصیب پر فضائی حملہ کرنا پڑا تھا۔ نکی ہیلی نے کہا کہ جب بین الاقوامی ادارے لوگوں کو تحفظ دلوانے میں مسلسل ناکام ہوتے نظر آ رہے ہوں تو ایسے وقت میں انفرادی طور پر ممالک کو آگے بڑھنا پڑتا ہے، اور اب وقت آ گیا ہے کہ امریکہ اپنی انفرادی ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے شام کے خلاف سخت کارروائی کرے تاکہ معصوم جانوں کو بے رحمانہ بمباری سے محفوظ بنایا جا سکے۔ دفاعی چیمپئن پشاور زلمی کے کامران اکمل ٹیم کو ٹاپ 4 میں لانے کے لیے پرعزم۔ کامران اکمل نے کہا ہے کہ پشاور زلمی کے 2 میچز باقی ہیں اور ان دونوں میچز میں وہ مداحوں کی دعاؤں سے لازمی فتح حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ 15 اور 16 مارچ کو کراچی اور لاہور میں ہونے والے میچز انتہائی اہم ہیں۔ فینز نے ہمیشہ ہمیں سپورٹ کیا، گزشتہ برس بھی ہماری یہی پوزیشن تھی۔ شائقین کی سپورٹ رہی تو دونوں میچز جیت کر پلے آف کے لیے کوالیفائی کریں گے۔ وکٹ کیپر بیٹسمین نے کہا کہ ہر میچ میں میری کوشش ہوتی ہے کہ ٹیم کے لیے اچھا پرفارم کروں اور اپنا 100% دوں۔ بدقسمتی سے بیٹنگ کلک نہیں کر رہی، تاہم میں بھرپور محنت کر رہا ہوں۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے HumSub.TV۔ Please subscribe to HumSub.TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching HumSub.TV.